عبادت کر رہا حافظ محفوظ رہیں گے، ذہن میں کروٹ لکھتے رہیں گے۔ معجزہ تو نہیں ہے مگر اعجاز معلوم ہاتھ ان کو اس وجہ سے کہا جائے گا کہ جب بھی اس شب کا ذکر ہوگا تو یہ کہا جائے گا شبرم نے عبادت کی، خورشید ساری رات ہماری عبادت میں شریک رہا، اور خورشید جب غروب ہو گیا تو خورشید ہی طلوع ہو گیا۔ میری قرآن ہے خورشید اصلی آپ کے روبر کو ہیں، آپ کے جانے پہچانے شہر جناب خورشید اصلی، آپ ان کا خیر مقدم نہ آئے اس الواز سے۔ حضرت وقت کافی ہو چکا ہے، مجھے اس کا احساس ہے، بطور ثواب چند اشعار آپ کے حوالے کر رہا ہوں تاریخ کی مناسبت سے، سماعت فرمائیں گے۔ غذائے کھائی غذائیں کھائیں جنہوں نے حرام بھول گئے، غذائیں کھائیں جنہوں نے حرام بھول گئے، خدا کا نبی کا پیام بھول گئے، ہوئی تھی بات سقیفہ میں جو وہ یاد رہی، ہوا تھا خون میں جو اعلان عام تھا، خون میں جو اعلان عام بھول گئے، جو بات حق ہے کہوں گا برا لگے تو لگے، علی جہاں کے ہیں مولا برا لگے تو لگے، علی سے جس کو محبت نہیں سمجھ لیجے، حرام کا ہے وہ نطفہ برا لگے تو لگے، حرام کا ہے وہ نطفہ برا لگے تو لگے، بچ کے جو بزم میں محمد سے نکل جاتے ہیں، بچ کے جو بزم میں محمد سے نکل جاتے ہیں، بعد مرنے کے جہنم میں وہ جل جاتے ہیں، بعد اعلان ولایت یہ ہوا ہے معلوم، کیسے موسم کی طرح لوگ بدل جاتے ہیں، کیسے موسم کی طرح لوگ بدل جاتے ہیں، بعد اعلان ولایت یہ ہوا ہے معلوم،
कैसे मौसम की तरह लोग बदल जाते हैं। दिल में दुनिया की मोहब्बत को बसाया न करो, दिल में दुनिया की मोहब्बत को बसाया न करो। रेत फिर रेत है, तुम उस पे भरोसा न करो। रेत फिर रेत है, सबके दर पर नहीं मिलती है मुरादें दिल की। सबके दर पर नहीं मिलती है मुरादें दिल की। सबके दरवाजों पे आवाज लगाया न करो। सबके ये नुसैरी तुम्हें वैसे ही खुदा कहते हैं। या अली कह दो सितारों से के आया न करो। दिल में दुनिया